بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی اس ویڈیو میں جنت کی حور کی خوبصورتی کو بیان کیا جائے گا کہ اللہ تعالیٰ جنت میں جو ایک جنتی کو حور عطا فرمائیں گے تو اس حور کو اللہ تعالیٰ نے کتنا خوبصورت بنایا ہے، اس کی خوبصورتی کو اس ویڈیو میں ذکر کیا جائے گا. مزید اسلامی ویڈیو حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، دوست احباب تک بھی شیئر کریں. حور کی خوبصورتی اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک فرمان میں، اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اگر جنت کی کوئی عورت زمین والوں کی طرف جھانک لے تو زمین اور آسمان کے درمیان تمام چیزوں کو وہ روشن کر دے اور اس کو خوشبو سے بھر دے اور اس کے سر کی اوڑھنی یعنی اس کے سر کا دوپٹہ دنیا اور تمام چیزوں سے بہتر ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ حور کو خوبصورتی عطا فرمائی ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم ایسے اعمال کریں جن اعمال کے ذریعے سے ہمارا پروردگار ہم سے راضی ہو جائے اور اللہ تعالیٰ ہمیں آخرت میں جنت الفردوس عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو بغیر حساب کتاب کے جنت الفردوس نصیب فرمائے. آمین ثم آمین. جزاکم اللہ احسن الجزا.